معلومات حامد اب باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین نگرامی آج ہم ایک بہترین سلسلے کا آغاز کر رہے ہیں اس دور کے مطابق اس جدید دور کے مطابق ایک سلسلہ جو ہم شروع کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ وہ ہے فتن الہاد کا رت کیسے کیا جائے اور بیس اصول الہاد کا خاتمہ کہ بیس اصول کے ذریعے سے ہم الہاد کا خاتمہ کریں گے انشاءاللہ اور ان اصول کو اگر ہم اچھے طریقے سے سیکھ لیں گے تو انشاءاللہ الہاد کے ہزاروں لاکھوں اعتراضات ہم اس پر حل کر سکتے ہیں سامعین محترم الہاد ایک ایسا فتن جو سوچنے سمجھنے اور سوال اٹھانے کے نام پر لاکھوں ذہنوں کو الجا رہا ہے اور اعتراضات کا طوفان شکوک اور شبہات کی یلغار اور نظریاتی کشمکش کی وہ جنگ جس میں کئی لوگ اپنا یقین ہار بیٹھے ہیں لیکن کیا واقعی الحاد ایک ناقابل شکست نظریہ ہے کیا اسلام پر کیے جانے والے اعتراضات اتنے مضبوط ہے کہ اس کو رد نہیں کیا جا سکتا ہے نہیں ہرگز ایسا نہیں ہے اب وہ وقت نہیں رہا کہ ملحدین اعتراضات کرتے تھے اسلام پر اور جواب کوئی نہیں دے سکتا تھا الحمدللہ الحمدللہ ہم نے اس سلسلے کا آغاز کیا ہے کہ اس میں ہم صرف اور صرف ٹونٹی پرنسپلز بیس اصول پڑھیں گے اور اس بیس اصول کے ذریعے سے ملحدین کے ہزاروں اعتراضات کا انشاءاللہ ہم جواب کریں گے اور انشاءاللہ اس کے ساتھ ہم اعتراضات کا مشق بھی کریں گے تو بلا تاخیر ہم آگے جاتے اپنے پہلے قائدے کی طرف اور شروع کرتے اپنے اس سلسلے کو تو سب سے پہلا قائدہ جو ہمارے پاس اس کورس کا ہے وہ ہے کتی چیز کی معرفت اس پر حکم لگانے سے مقدم ہوتی ہے یعنی اس ضابطے کو سمجھنے سے پہلے آپ سمجھ لیں کہ معرفت کا مطلب کیا ہے معرفت کا مطلب یہ ہے کہ کتی چیز کا حقیقی اور مکمل علم مکمل فہم کتی چیز کا تو کسی بھی چیز پر جب آپ حکم لگاتے ہیں تو سب سے پہلے اس چیز کی مکمل فہم آپ کے پاس ہونی چاہیے اس چیز کی معارفت ہونی چاہیے آپ کے پاس حقیقی علم ہونا چاہیے اس چیز کے بارے میں آپ کے پاس تب آپ کی تھی چیز کے بارے میں رائے دے سکتے اور تب آپ کی تھی چیز کے بارے میں کوئی فیصلہ سنا سکتے ہیں دوسرا لفظ ہمارے اس ذابطے کے اندر آئے ہیں کہ حکم لگانا تو یہ حکم جو ہے حکم کی تعریف کیا ہے حکم کیا چیز ہے تو حکم جو ہے نا کہتے کہ ایک چیز کی نسبت کرنا دوسری چیز کی طرف چاہے وہ اثباتن ہو یا نفیان ہو کیا مطلب یعنی وہ پوزیٹو میں ہو یا میں میں ہو مثال کے طور پر میں کہتا ہوں کہ ہمارے پاس یہ چیز ہمارے پاس موجود ہے تو اس چیز پر میں نے حکم لگا دیا موجود ہونے کا اور کسی چیز, چیز کے بارے میں, اگر میں کہتا ہوں کہ موجود نہیں ہے مثال کے طور پر میں کہتا ہوں زید موجود نہیں ہے تو یہ میں نے اس پر حکم لگا دیا نیگیٹو حکم لگا دیا نفی کے طور پر میں نے اس پر حکم لگا دیا اگر کہتا ہوں کہ زید موجود ہے تو یہ اس باطن حکم ہے تو یہاں پر یا میں ایک اور مثال سے سمجھاتا ہوں کہ مثال کے طور پر میں کہتا ہوں کہ زید عالم ہے تو زید پر میں نے حکم لگایا ہے علم کا یا میں کہتا ہوں کہ زید عالم نہیں ہے تو میں نے زید پر جو حکم لگائے ہیں علم کی نفی میں نے اس سے کر دی تو یہ ہوتا ہے حکم کہ ایک چیز کی نسبت دوسری کی طرف کرنا یا اس کے لیے ثابت ماننا یا اس کے لیے ثابت نہیں ماننا تو یہ ہوتا ہے حکم تو رول ہمارے یہ ہوا اس کا خلاصہ یہ ہوا کہ کسی بھی چیز کی معرفت اس چیز پر حکم لگانے سے مقدم ہوتا ہے کہ مثال کے طور پر کسی بھی چیز پر آپ حکم لگائیں گے تو پہلے اس چیز کی حقیقی جو علم ہے اس کا جو حقیقی اور مکمل فہم ہے وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے تب آپ اس پر حکم لگا سکتے ہیں وجہ اس کی یہ ہے کہ دیکھو اگر معرفت کے بغیر کوئی فیصلہ یا رائی دی جائے تو وہ باطل ہے وہ باطل ہے وہ مستند نہیں اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے وہ ایک مجہول اور انون چیز پر آپ نے حکم لگا دیا اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے مثال کے طور پر میں آپ کو ایک مثال دے دوں جیسے کہ اگر ایک قاضی کسی کسی مقدمے کے تمام شواہد اور گواہوں کو سنے بغیر فیصلہ سنا دے تو کیا یہ انصاف ہوگا ہرگز انصاف نہیں ہوگا تو اسی لیے قاضی کو چاہیے کہ وہ پورے مقدمے کو سمجھے سنے اس کے بعد اپنی رائے دے ایسے ہی اگر آپ کی دی چیز کے حوالے سے رائے دیں گے اور فیصلے سنائیں گے تو سب سے پہلے اس کی معرفت ہوگی معرفت کے بعد جب کامل معرفت اور فہم آپ کے پاس آ گیا تو اس کے بعد پھر آپ اس کے بارے میں کوئی فیصلہ اور رائے دے سکتے ہیں مثال کے طور پر ایک اور آسان مثال اگر کسی کو اسمارٹ فون جو ہے نا اس کے فیچرز کا علم نہیں ہے اور وہ کہے کہ یہ ایک بے فائدہ اور فضول چیز ہے تو اس کی رائے معتبر نہیں ہے کیونکہ اس کو موبائل استعمال کرنے کا اسمارٹ فون چلانے کا کوئی طریقہ آتا ہی نہیں ہے اس نے دیکھا ہی نہیں ہے استعمال ہی نہیں کیا ہے تو اس کی یہ رائے غیر معتبر ہے یا مثال کے طور پر اگر کوئی یہ کہے کہ, کہ بھائی اس نے کبھی چائے پی نہیں ہے اور چائے کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ بھائی چائے کا ذائقہ بہت خراب ہوتا ہے تو اس کی رائے قابل قبول ہوگی ہرگز نہیں ہوگی اسی طرح اگر کوئی یہ کہے کہ مثال کے طور پر جو کشش شکل ہے گریویٹی اگر کسی کو نیوٹن کے کشش شکل کے جو اصول ہے اس کا علم نہ ہو اور وہ اسے غلط کہے کہ بھائی یہ غلط ہے یہ جو ہمارے پاس گریویٹی کے اصول ہے یہ غلط ہے تو کوئی اس کا اعتبار کرے گا ہرگز نہیں کرے گا اس طرح ایک اور مثال اگر کوئی شخص کہے کہ ڈرائیونگ جو ہے نا ڈرائیونگ گاڑی چلانا یہ مشکل ہے جبکہ اس نے کبھی گاڑی چلانے کی کوشش ہی نہیں کی ہے تو اس کا یہ فیصلہ صرف لا علم کی بنیاد پر ہے اور اس کو معرفت ہے نہیں اس چیز کی تو اس کی یہ رائے اور فیصلہ کرنا یہ قابل قبول نہیں ہے ایسے ہی اگر آپ جو کدھی چیز پر حکم لگائیں گے چاہے وہ عدالتی فیصلے ہو چاہے عام روٹین کے مسئلے ہو اگر کسی چیز کے بارے میں آپ اپنی رائے ظاہر کریں گے فیصلے سنائیں گے تو سب سے پہلے اس چیز کی معرفت ہونی چاہیے چونکہ ہم الہات کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو سب سے پہلے ملہیدین جو اعتراضات کرتے خدا کی وجود پر کرتے ہیں اور ملہیدین خدا کے وجود کی جو حقیقی معرفت اور فہم ہے وہ حاصل نہ کرنے کی بنیاد پر عدمی معارفت کی وجہ سے وہ لوگ بہت سے شکوک شبہات اور اعتراضات میں مبتلا ہو جاتے ہیں تو ہم نے یہ پڑھا کہ معارفت کے بغیر حکم لگانا کیا ہوا باطل ہے پہلے آپ ایک چیز کو سمجھیں گے پھر اس پر ایک حکم لگائیں گے تو ہم سب سے پہلے دیکھتے کہ خدا کی تعریف کیا ہے خدا کی تعریف کیا ہے تو خدا کی تعریف میں تین چیزیں بنیادی یاد رکھنی ہے جب آپ کو یہ پتہ چلا تو پھر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ملحدین جتنے بھی اعتراضات خدا کی وجود پر کرتے ہیں وہ عدم معارفت کی وجہ سے کہ وہ خدا کو خدا کی جو تعریف ہے خدا کی جو جو کیا بولتے تعریف اور ڈیفینیشن جو اس کی ہے وہ نہ سمجھنے کی بنیاد پر اعتراضات اٹھاتے ہیں تو اللہ کی تعریف سمجھنے میں آپ سب سے پہلے یاد رکھنا کہ خدا اس ذات کو کہتے ہیں جو واجب الوجود ہو واجب الوجود کی آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ جس جس کا وجود ذاتی ہو غیر کا عطا کردہ نہ ہو بلکہ وہ ہمیشہ سے ہو ازل سے ہو تو ایک بات تو اس میں ہوگی کہ خدا وہ ذات جس کے وجود کیا ہو واجب الوجود ہو غیر کا عطا کردہ وجود نہ ہو کسی نے پیدا نہیں کیا ہو, وہ خود بخود ہو اور دوسری دوسری جو ہے نا ایک اس میں یہ ہے کہ تعریف میں مزید ہو کہ وہ تمام صفات کمال کے ساتھ موصوف ہو یعنی جتنے بھی صفات کمال ہے جتنے بھی صفات ہے خالق ہونا رازق ہونا حکیم ہونا جتنے بھی صفات ہیں یہ اس میں موجود ہو دوسری بات اور تیسری بات خدا وہ ذات ہیں کہ جو تمام نقائص سے اور تمام کمیوں سے پاک ہو تو یہ تین باتیں جس میں ہیں اسی کو اسلام اور مسلمان اسی کو خدا مانتے ہیں نمبر ایک کیا بات ہوگی جو واجب الوجود ہو کہ اس کا وجود غیر کا عطا کردہ نہ اس کی وجود ضروری ہو اور تمام چیزوں کو اس نے وجود دیا ہے اور دوسری جو ہے نا یہ بات ہم نے کر دی کہ تمام صفات کمال سے وہ موصوف ہو اور متصف ہو اور تیسری بات ہم نے یہ کر دی کہ اس کے جو وہ تمام نقائص اور کمیوں سے کیا ہو پاک ہو اب یہ ہم نے خدا کی وجود جو خدا کی جو تعریف ہے اس کی معرفت ہم نے حاصل کر لی اب آتے ہیں ملہیدین کے اعتراضات کی طرف اور اس سکول پر کچھ اعتراضات حل کرتے ہیں ملہیدین پہلے اعتراض کرتے ہیں کہ اگر ہر چیز کو خدا نے پیدا کیا تو خدا کو کس نے پیدا کیا تو یہ اعتراض کیوں اٹھا اب ہم نے ذابطہ کیا پڑھا کہ کسی چیز کی معرفت اس پر حکم لگانے سے پہلے ہوتا ہے تو ملہیدین کو خدا کی معرفت نہ ہونے کی وجہ سے یہ اعتراض اور یہ شبہ ہوا کہ خدا کو کس نے پیدا کیا یہ اعتراض خدا کی صحیح معرفت نہ ہونے کی وجہ سے پیدا ہوا ہے اگر معترض کو خدا کی صحیح تعریف معلوم ہوتی کہ خدا وہ ہے جس کا وجود خود بخود ہے یعنی جو واجب الوجود ہے جس کا وجود ذاتی ہے تو یہ اعتراض کرتا ہی نہیں ان کے خدا کی تعریف میں ہم نے ابھی یہ پڑھ لیا کہ جس کا وجود ذاتی ہو غیر کا عطا کردہ نہیں ہو تو یہ اعتراض تو بالکل یہ کنٹرڈکشن ہے اس کے اندر تضاد ہے اس کے اندر کہ گویا کہ یہ کہنے کہ وہ ذات جو خود بخود ہے اس کو کس نے پیدا کیا یہ تو تضاد ہوا نا تو اسی لیے خدا کی جو ہے نا عدمی معرفت کی وجہ سے ان لوگوں کو یہ جو ہے نا شبہ ہوا اور یہ اعتراض انہوں نے کیا ایسے ایک دوسرا اعتراض مثال کے طور پر کہ یہ کہتے ہیں کہ ہر شے کا ہر شے کا جو وجود ہے کسی جو بھی چیز ہے اس کا کوئی نہ کوئی علت کا نا وہ ہوتا ہے اس کا محتاج ہوتا ہے تو خدا کی وجود کی کیا علت ہے ہر چیز کی کوئی نہ کوئی علت ہوتی ہے تو خدا کی وجود کی کیا علت ہے تو یہ اعتراض بھی خدا کی بھی معرفت کی وجہ سے ان کو جنہیں پیدا ہوا ہے کہ دیکھو علت جو ہے نا کاز جو ہے ہمیشہ اس چیز کے لیے ہوتی ہے جس کا وجود ذاتی نہ ہو یعنی جو کسی اور کی عطا کردہ ہو اس کی وجود تو خدا کے وجود تو ہم نے کیا پڑھا بھی پڑھا کہ بھائی واجب الوجود ہے جس کا وجود کسی کے عطا کردہ نہیں ہے بلکہ وہ خود بخود ہے وہ ذاتی ہے وہ واجب الوجود ہے تو اس لیے اس کو یہ مغالطہ اور یہ اعتراض اس لئے پیش آیا کہ خدا کی آدمی معرفت کی وجہ سے وہ رسول کیا ہے کہ کسی چیز پر حکم لگانے سے پہلے اس کی معرفت ضروری ہے اور پھر اس پر آپ کیا کیا کریں گے حکم لگائیں گے تو خدا کا وجود چونکہ ذاتی ہے اس لیے اس کے لیے علت کا سوال کرنا ہی کیا ہو گیا باطل ہو گیا میں ایک مثال سے سمجھاتا ہوں یہ سوال ہی غلط ہے کیوں اسی لیے کہ مثال کے طور پر اگر کوئی کہیں کہ بھائی مجھے ایسے گنجے دکھاؤ جس کے سر پر بالو بھائی یہ تضاد ہے گنجا ہوتا ہی وہ جس کے سر پہ بال نہ ہو اور آپ کہہ رہے کہ اس کے سر پہ بالو یہ غلط ہے یا ایسے کوئی سرکل دکھا دو مجھے جس پر کیا ہو جس میں ایک کونا ہو سمجھ آ رہی ہے تو یہ سوالات ہی غلط ہے ٹھیک ہے تو ایسے ہی یہ سوال غلط ہے کہ خدا وہ ذات ہے جس کا وجود ذاتی ہے تو وہ ذات جو کسی علت کا محتاج نہیں ہے اس کی علت بتا دو یہ تو تضاد ہوا نا اس کے لیے علت کی ضرورت ہی نہیں ہے تو یہ ان کو جو شبہ پیدا ہوا ہے یہ خدا کے جو تعریف ہے خدا کی جو معرفت ہے وہ حاصل نہ ہونے کی بنیاد پر ان کو ہوا تیسرے اعتراض ہم اس اصول پر یہ حل کر سکتے ہیں کہ بعض حضرات کہتے ہیں کہ خدا کے وجود کا کوئی ثبوت نہیں ہے ہمارے پاس اس لیے ہم خدا کو نہیں مانتے ہیں تو ان کا یہ کہ نہیں یہ غلط ہے یہ عدم معرفت کی وجہ سے کیا انہوں نے تمام دلائل کا جتنے فلسفیانہ دلائل ہے جتنے بھی دلائل اب تک پیش ہوئے خدا کی وجود پر وہ تمام کا مطالق ہے انہوں نے نہیں کیا تو عدم معرفت کی وجہ سے انہوں نے یہ کیا کر دی یہ حکم لگا دیا اور جبکہ ہم نے ابھی پڑھ لیا کہ عدم معرفت کی وجہ سے حکم لگانا یہ باطل ہوتا تھا اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے یا ایسے اگر کوئی کہے کہ سائنس نے جو خدا کی وجود کو ثابت نہیں کیا ہے تو خدا موجود نہیں ہے دیکھو ان کا یہ کہنا کہ سائنس نے خدا کو ثابت نہیں کیا یہ خود ایک مغالطہ ہے کیوں ان کو عدمی معرفت کی وجہ سے یہ پیش آیا کہ بھائی سائنس کا کام جو ہے وہ تجربے اور مشاہدے پر مبنی ہوتا ہے اور خدا کی جو وجود ہے وہ مادی قوانین سے جو نے ماورا ہے تو یہ عدمی معرفت کی وجہ سے ان کو یہ کیا ہوا یہ شبہ اور یہ اعتراض پیش آیا اسے تو بہت ساری چیز ہے جو سائنس سے ثابت نہیں ہے سائنسی آلات سے آپ اس کو نہیں ناپ, ناپ سکتے ہیں جیسے مثال کے طور پر شعور محبت اخلاقیات تو سائنسی آلات اسے نہیں ناپا اس جو نا نہیں ناپا جا سکتا ہے لیکن سب ان کے وجود کو مانتے ہیں محبت کو شعور کو اور ان چیزوں کو مانتے لوگ تو اسی لیے پہلا اصول ہمارے پاس یہ ہوا کہ کسی بھی چیز کی معرفت اس پر حکم لگانے سے کیا ہوگی مقدم ہے پہلے ہے کیا آپ پہلے ایک چیز کو صحیح کامل فہم حاصل کریں گے اس کے بعد اس کے بارے میں آپ کوئی فیصلہ اور رائے دیں گے تو ملہدین جتنے بھی اللہ کے وجود پر اعتراضات کرتے ہیں وہ اللہ کی عادمی معرفت کی وجہ سے وہ نہ ہونے کی وجہ سے اپنی طرف سے ایک خدا کی تعریف اپنے ذہن میں بنا دیتے ہیں اور پھر اپنی بنائی ہوئی تعریف پر وہ اعتراضات کرتے ہیں جو کہ یہ مسلمان پر اعتراض نہیں ہوگا اسلام پر اعتراض نہیں ہوگا آپ اس تعریف کو لیں جو مسلمانوں نے کہا انشاءاللہ شاء آپ کو کوئی شبہ اور کوئی شک کوئی اعتراض لاحق نہیں ہوگا اسی لیے چاہیے کہ پہلے آپ اسلام کا سٹیڈی کریں اور خدا کے وجود کی معرفت حاصل کریں پھر اس کے بعد ہم آگے بات کریں گے امید سمجھ میں آیا ہوگا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ